آله وأصحابه سبحان الله المتأدبين بآدابه سبحان الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سبحان الله صدق الله العظيم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. یوں بس ہی میں نے گزار دی مزہ زندگی کا نہ پا سکا یوں بس ہی میں نے گزار دی مزہ زندگی کا نہ پا سکا کٹی عمر فسق میں اے خدا تیرے آگے سر نہ جھکا سکا. تیری یاد سے رہا میں بے خبر جو غذا ہے روح کی سر بسر. غم دنیا میں الجھ گیا غم آخرت نہ جگا سکا اور اس میں میرا کوئی ہنر نہیں تیری ذات پاک کا ہے کرم. اس میں میرا کوئی ہنر نہیں تیری ذات پاک کا ہے کرم کہ دل شاد میں اے خدا کوئی دوسرا نہ سما سکا. قائم مدحت محمدم بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی. سبحان اللہ بلند آواز نال ایک دفعہ دعا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل قدر بزرگو عزیز ساتھیوں دعا فرماؤ رب ذوالجلال. برادر عزیز حافظ محمد مظہر دے بھائی جان محمد ظفر مرحوم دلک سے خطاما نو معاف فرماؤں آمین نیکیاں قبول فرماونا قبر نو طاحت دی نگاہ وسیع فرماونا آمین کروڑ کروڑ راحت سکون عطا فرماونا. اللہ تعالی فرماندے نے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. جنہ تے انساناں نو میں صرف اس واسطے بنایا ہے کہ اے میری بندگی کرن. کوئی بندہ بھی کوئی کام کرتا ہے تو وہ سامنے کوئی مقصد ہوتا ہے. بغیر مقصد دے کوئی بندہ کام نہیں کرتا. ایک بندہ دفتر وچ بیٹھا ہے ملازمت کر رہی ہے تو مقصد کے تحت بیٹھا ہے کہ مہینے کے بعد تنخواہ مل سی اور بچوں کا روزگار چل سی. ایک بندہ کاشتکاری کر رہی ہے تو وہ بھی ایک مقصد ہے کہ سال کی روزی گھر آ جائے. ایک بندہ دکاندار ہے وہ بھی مقصد لے کے بیٹھا ہے. عربی کا ایک مقولہ ہے فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ. کسی دانا تے عقل مند کا کوئی کام حکمت تو خالی نہیں ہوتا. جن دے وچ عقل ہے وہ دا کام دے وچ کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے.
ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਅਕਲਮੰਦਾਂ ਨੂੰ ਅਕਲ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਭਲਾ ਬਗੈਰ ਮਕਸਦ ਦੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨਾ ਵਲ ਇਨਸਾ ਇਲਾ ਲਿਆਬੁਦੂਨ, ਜਿੰਨਾ ਤੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ, ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ। ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ? ਇਬਾਦਤ ਅਬਦ ਤੋਂ ਬਣੀ ਹੈ। ਅਬਦ ਦਮਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬੰਦਾ, ਅਬਦ ਦਮਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੁਲਾਮ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਤੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿਣ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨੌਕਰ ਤੇ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੁਲਾਮ।